انسان شناختا ہے ذرب لگی ہوئی ہے خون جاری ہے تسی پیادے فوج تو میرے پر تابعی وجہ کیا ہے معصوم نے فرمایا دی وجہ اے ہے جو زندگی دے پہلے سال تو لے کے منی رمضان دی فجر 40 ہجری تک علی دی پوری زندگی دے وچ کوئی ایک لمحہ بھی ایسا نہیں آیا معرفت حاصل کرنا ہر مومن اب دیکھو جتنی بھی عبادات ہیں جتنے بھی اعمال ہیں امام صاحب علیہ السلام کی قبر میں زیارت کرو 70,000 فریضہ حج کا ثواب مہک کے لفظ سے پتہ آ رہا امام حسین کے نام دے رونا جنت واجب سوے دروازے یہ رونا شکل بڑا دے جنت واجب مگر شاید حدیثہ پوری نہ سپڑ دے کوئی نہ مل پاتے یا لوگ دلچسپی نہیں رکھتے یہ حدیث ایک مک نہیں میں دیا معصوم نے نارے بھی فرمایا مگر سارے جات دی معرفت رسد ہو اوہدے آنسو معرفت آنے ہوگے اوہدی زیارت معرفت آنی ہوگے معرفت رسد ہو پھر اتنا تمام آمال جتنا ثواب دس کے لگیا ہے اتنا ہی ثواب ہے اور یہی توجہ ہی معصوم نے کیوں فرمایا مات ولم یعرف امام زمانہ ہی ماتا میتتن جاہلیہ جو کوئی مرا وطن دے مرے پردیس دے مرے مگر وقت امام کی معرفت حاصل کیتے بغیر مر جائے معصوم نے فرمایا ان سب کے جہالت بھی موت ہوا یعنی معرفت امام امام زمانہ تو اتنی دنیا کیوں انسانی ہے پردہ غیبت دے وقت بس ایک قدر منٹ ہو میں مسائل شروع پہ کرنا ہے وقت دا امام پردہ غیبت دے موجود زندہ بھی ہیں مگر ساتھ دنیا کیوں ہے کیوں نہیں ملاقات ہو رہی ساری وقت امام مقدس یار تبیلی ساڑے جیسے ایک انسان ہی آئی وقت دی امام نال ملاقات کرنی ہے انہیں کا نہیں کہ پریشان ہو گیا انہوں نے اپنی ایک کتاب ہے اردو ترجمے دے وچ اور کتاب موجود ہے مقدس یار کامل بن محمد انہاں نام ہے اور نجف اشرف امیر المومنین دے حرم وچ گئے کوئی مسئلے کسی دے وچ پھسے ہوئے ہیں مسئلہ لے کے نجف اشرف امیر المومنین دے حرم وچ اور سوال کیتا کہ یا علی میں کوئی مسئلہ لے کے آیا ہاں حرم دے وچو جواب آیا کہ مقدس میرے کول کیوں آیا ہے جبکہ وقت دا اے امام تیرا مسجد کوفا دے میرا بھی تیرا انتظار کیا کرے اپنے وقت دے امام کول جا کے مسئلہ پوچھ میرے کول کیوں آیا انہاں نال ملاقاتاں ہوندیاں ہیں لیکن ساڈے نال دوریا کیوں ہیں ساری ملاقاتاں کیوں ہیں شاید کہ نہیں اسی معرفت دو حق ادا نہ کر پائے سکتے چلو اوکھی جی گل آ گئی ہے تو میں پروڈیوسنگ کرا میں پہنچا دے وہاں دادا تک اسی شاید معرفت دا وہ حق ادا نہ کر سکے اور یقینا نہ کر سکے اوہدی وجہ بابا جی کہ اللہ نے قرآن دے وچ امام دی اطاعت دا حکم دتا ہے کہ امام دی اطاعت واجب ہے حکم اطاعت دا اسا بس اتنی معرفت حاصل کیتی ہے کہ جو لوگ امام دی تقلید کرن لگ گئے امام دی اطاعت دا حکم اللہ نے اطاعت اور تقلید دے وچ فرق تے تمام صحابہ کو پتہ ہے اطاعت دے وچ دلیل دی ضرورت نہیں ہے مگر تقلید دے وچ دلیل دی ضرورت ہے چلو میں ایک مثال دے رہا وقت دا امام ہے تھے آ جا ساڈے جو کسی نو آکھے وقت دا امام حجت خدا آکھے کہ او تندورے دے وچ جا کے چھلانگ مار جلتے پلتے تندور دے وچ چھلانگ مار اطاعت کیا ہے کہ ایک لمحہ سوچنا بھی حرام ہے وہ تو امام کے لفظ ممکن دے بندہ تندور ہے ان وقت اطاعت اگر دنیا میں کوئی انسان کوئی مجتہد کوئی مرجع کوئی مولوی کوئی ذاکر کوئی خطیب آپ کے تندور ہے چھلانگ مار تو فقہ جعفریہ نے جتنی گنجائش ہے کہ پوچھ سکتے ہیں جناب میرا جرم کیا ہے دلیل مانگ سکتے تو نہ ہے تقلید اللہ نے معصوم دی اطاعت واجب کرا دی اسی معصوم دی تقلید کرن لگ گئے معصوم امام دی تقلید یعنی کتنی معرفت حاصل کیتی جنہاں دی اطاعت کرنی ہے اسی تقلید کرن لگ گئے تو معصوم دی معرفت حاصل کرنا بہت ضروری ہے دیکھو کیسے لوگ گزر گئے مرزا شیرازی
نام سنے نہیں ملتے شرارتی دا ایران دے وچ کوئی مقام ہائی جڑا آج خاملائی دا مقام ہے. اس وقت آیت اللہ خاملائی مرزا محمد شرازی ہے. جب برطانیہ دی ایک کمپنی نے تمباکو دی ایک کمپنی پورے ایران تے قابض ہون لگ گئی, آیت اللہ شرازی نے اپنے مراجع الزام دی کیبنٹ پوری اکٹھی کر کے بلا کے آیت اللہ شرازی نے کہا کہ میں ایک ایران کرنا چاہ رہا, ایک فتوا صادر کرنا چاہ رہا. تمباکو نوشی کرنا حرام ہے, ایران دی سات زمین تے تمباکو نوشی کرنا حرام ہے. جنہوں نے گھر ہکے پے ہرے سے پے تمباکو پے چاہ کے پائے سڑک تھے, حتیٰ کہ خود ایران دا بادشاہ شہنشاہ ایران جڑا گھر وچ آئے شرابی شرازی ممکن ہویا وقت امام دی تائید نہ, مرزا شرازی دا حکم اے فتوا, اور پھر ایک مہینے تو زیادہ وہ کمپنی سروائیو نہیں کر سکی ایران دے. جب لوگوں نے تمباکو نوشی ختم کر دیتی, تمباکو جلا دیتے لوگوں نے. چلو یہ تو بڑی دور دی میں بات کر چھوڑی ہے, اے بڑی نزدیک نزدیک دی گل کرتا ہوں. جب داعش نے عراق دے وچ آ کے داعش نے حملہ کیتا ہے, اور ابو بکر بغدادی دے لفظ ہیں جڑے لوگ سوشل میڈیا لائے کنیکٹ کرنے کو ضرور تائید کرتے ہیں, اور ابو بکر بغدادی داعش کا سربراہ جڑا ہے, ابو بکر بغدادی نے باقاعدہ اعلان کیتا ہے جو میں نجف کربلا کاظمین سامرا اتنے مقامات مقدس ہیں, وہ جا کے میں انہاں دی وہ حالت کرنی ہے جڑی جنت اور بقیع بطون دے روز نہ ہوئی. بے شمار ابو بکر بغدادی نے باقاعدہ اعلان کیتا ہے سوشل میڈیا پہ کہ میں نجف امیر المومنین دروازہ منہدم کرنا ہے, کربلا حسین اور حضرت عباس دروازہ منہدم کرنا ہے, کاظمین اور سامرہ دے جڑے مقامات مقدس میں وہ منہدم کرنے, مگر ایک بندے نے صرف اعلان کیا کہ اب گھر میں بیٹھنا حرام ہے. ایک بندے نے اعلان کے نال ایک بندے نے اعلان کیتا کہ گھر دے وچ بیٹھنا, اور یاد رکھا جے مرزا شرازی نے اعلان کیتا کہ تمباکو نوشی کرنا ایران دی سات زمین تے حرام ہے, اور جے شکست دتیاں نے برطانیہ دی کمپنی نو لوگ گئے مبارکباد دینے واسطے, مرزا شرازی رو رہا ہے, لوگ آ کے ایڈا بڑا تسا مارچا سال کیتا ہے, کمپنی تسا دڑا دتی ہے, تسا ایسا اعلان تسی رو رہے ہو. مرزا شرازی نے دھاڑا مار کے انہیں, اور مرزا شرازی نے فرمایا میں اس وقت نو یاد کر کے پیار ہونا, ان لوگوں نو اج پتہ لگ گیا یہ جو مرجعیت کتنی بڑی طاقت ہے, اگلا حملہ مرجعیت پہ ہونا ہے. اور منو والے دی آیت اللہ سستانی جدا اعلان کیتا کہ اب گھر میں بیٹھنا حرام ہے, 10 لاکھ بندہ نجف اشرف امیر المومنین دے روزے دے کٹھا ہو, 10 لاکھ بندہ اکٹھا ہو گیا, اور داعش نے شکست دیتی آیت اللہ سستانی دے ایک اعلان نے. ہر لوگ آیت اللہ سستانی کو گیا مبارکباد واسطے, وہ بھی انج رو رہے ہیں کہ مرزا شرازی رو رہے ہیں. لوگ کہیں داعش کو شکست دینے کے بعد رو رہے ہو, نہ کہیں لوگوں کو ہن پتہ پہ لگ دین جو مر جائے کتنی بڑی طاقت ہے, اگلا حملہ مر جائے تے اگلا حملہ. غیر معصوم دی تقلید ہے, معصوم امام دی اطاعت واجب ہے ہر بندے پر. یہ سارے مرزا شرازی کا یعنی کیوں ہو گیا تائید ہے وقت دے امام دی. میں خود ایک اخبار دے پڑھیا, بلکہ ٹی وی دی خبر ہے بابا جی, کہ امریکہ دے دفتر خارجہ دے وچوں باقاعدہ انہاں دے مشیر خارجہ دا بیان آیا, ہی پڑھے لکھے عرب تشریف فرمائے, انہاں کہ سن اسی حیران ہاں, ایک پالیسی نو تیار کرن تے ساڈے کم از کم 6 مہینے سال لگدا ہے,
ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਏ ਅਸੀਂ ਖਰਚ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਪਾਲਿਸੀ ਇੱਕ ਪਲੈਨ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਤੇ, ਸਾਡੇ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਏ ਖਰਚ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਔਰ 6 ਮਹੀਨੇ ਸਾਲ ਅਸੀਂ ਕਲਾਸ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਪਾਲਿਸੀ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਤੇ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਏ ਜਦ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਆਪਣੀ ਉਸ ਪਾਲਿਸੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਲੈਨ ਨੂੰ ਮੁਤਾਰਫ ਕਰਵਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਲੈਣ ਇਰਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਐਸਾ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਸਿਰਫ ਮੁਸਕਰਾ ਛੁੜੇਂਦਾ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਪਲੈਨ ਤਬਾਹ ਹੋਵੇ। ਵਕਤ ਦੇ ਇਮਾਮ ਇਮਾਮ ਦੀ ਹਿਮਾਇਤ ਔਰ ਤਾਈਦ ਹਾਸਿਲ ਹੈ, ਮਾਸੂਮ ਇਮਾਮ ਦੀ ਮਾਰਫਤ ਹਾਸਿਲ ਕਰੋ, ਮਾਸੂਮ ਇਮਾਮ ਦੀ ਅਤਾਤ ਵਾਜਿਬ ਹੈ। ਇਹ ਇੱਕ ਮਾਸੂਮ ਨੇ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਲੋਕ ਮੁਖਾਲਿਫ ਹੋ ਗਏ, ਹਾਲਾਤ ਵੀ ਬੜਾ ਜ਼ਹੋਰ ਹੋ ਗਏ, ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਮਾਸੂਮ ਇਮਾਮ ਨੇ। ਜਾਣਦੇ ਹਨ ਸਾਡੀ ਰਈਆ ਸਾਡੀ ਉਮਤ ਬੜੀ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਸਾਨੂੰ ਦਰਕ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ। ਮਾਸੂਮ ਇਮਾਮ ਨੇ ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਫਿਕਾ ਦਾ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਦਰਪੇਸ਼ ਆਵੇ, ਸਾਡੇ ਫਿਕਾ ਦੇ ਉਲਮਾ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਰਜੂ ਕਰ ਦੇਵੇ। ਹਾਲਾਤ ਅਚਾਨਕ ਬਦਲ ਗਏ, ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਵਕਤ ਦੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਮਾਰਫਤ ਹਾਸਲ ਕਰੋ। ਬੜਾ ਦੁਖੀ ਹੈ ਵਕਤ ਦਾ ਇਮਾਮ, ਅੱਜ ਵੀ ਬੜਾ ਪਿਆ ਰੋਂਦਾ ਹੈ ਵਕਤ ਦਾ ਇਮਾਮ। ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਕਿਸ ਨੇ ਜ਼ਹੂਰ ਦੇ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਇਸ ਕੇ ਸਾਥੋ ਸਲਾਮ ਦੇ ਲਾਸਟ ਦੀ ਵਕਤ ਆਈ ਤਾਂ ਯਾਰਵੇਂ ਇਮਾਮ ਦਾ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਆਈ, ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਨੂੰ ਸੀਨੇ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਫਰਮੇ ਦੇ ਕਾਇਮ ਬੇਟਾ ਜਿਹੜਾ ਪਰਦਾ ਹੈ ਹੈਬਤ ਇਸ ਤੁਰ ਬਣ ਜੇਗਾ, ਫਿਰ ਅੱਲਾਹ ਕੋਲ ਇਸ ਨੇ ਜ਼ਹੂਰ ਮੰਗਦਾ ਰਹੀ। ਅਕੀਰ ਗੁਲਾਮ ਕੋਲ ਆਈ ਅਦੇ ਮੌਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਜ਼ਹੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਪੈ ਜਾ, ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੇਟੇ ਦੀ ਲੰਬੀ ਉਮਰ ਹੋਣੀ, ਲੰਬੀ ਉਮਰ ਹੋਣੀ, ਇੱਕ ਪਿਆ ਕਹਾ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਕੋਲ ਇਸ ਨੇ ਜ਼ਹੂਰ